بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میں ہوں محمد زبیر اور آپ دیکھ رہے ہیں آل انمر ٹی وی۔ آج ایک اور نیو ویڈیو اور ایک نیو ٹاپک کے ساتھ پھر سے حاضر ہوں۔ آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کس طرح سے اپنے فوٹوز کا سائز انکریز کر سکتے ہیں یا پھر ان کا سائز لو کر سکتے ہیں۔ جی ہاں، آج کی ویڈیو میں یہی جانیں گے کہ ہاؤ ٹو انکریز فوٹو سائز۔ تو چلیے ویڈیو کو سٹارٹ کرتے ہیں۔ سٹارٹ کرنے سے پہلے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ اس بٹن کو دبا کر آپ ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں۔ اگر آپ ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں گے تو ہماری جو نئی ویڈیوز اپلوڈ ہوں گی وہ آپ تک جلد پہنچ جائیں گی۔ تو چلیے سٹارٹ کرتے ہیں اور جانتے ہیں کہ کس طرح ہم اپنے فوٹوز کا سائز چھوٹا یا بڑا کر سکتے ہیں۔ پلے اسٹور میں آنے کے بعد آپ نے لکھنا ہے، ٹائپ کرنا ہے فوٹو ری سائز۔ تو جو دوسرے نمبر پر اپلیکیشن آئے گی آپ نے اسے انسٹال کر لینا ہے۔ میں نے اسے انسٹال کیا ہوا ہے پہلے سے۔ ویسے آپ دوسری اپلیکیشنز کو بھی چیک کر سکتے ہیں لیکن مجھے یہ سب سے اچھی لگی تو میں نے اسے انسٹال کر لیا۔ 4.6 اس کی ریٹنگ ہے، کافی اچھی ریٹنگ ہے اس کی۔ تو چلیے اسے اوپن کر کے دیکھتے ہیں واپس جا کر کہ اس کا استعمال کس طرح سے کیا جاتا ہے، اس کا انٹرفیس کیا ہے۔ تو میں ادھر سے اسے اوپن کر لیتا ہوں۔ تو دیکھیں جی، اس طرح سے کچھ ہمیں یہ دکھائی دے گا۔ اس طرف جائیں گے تو اس کی جو ہے سیٹنگز وغیرہ ہیں، لیکن ہمیں اس سائڈ پر کچھ نہیں کرنا۔ تو آپ نے سمپلی سلیکٹ فوٹو پر کلک کرنا ہے۔ اگر آپ کے پاس گیلری میں جو فوٹوز ہیں ان کو اگر آپ نے ری سائز کرنا ہے تو آپ نے سلیکٹ فوٹوز پر کلک کرنا ہے۔ اگر آپ اپنی نیو پکچر لے کر اسے آپ ری سائز کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے دوسرے آپشن کو دبانا ہے۔ تو میں گیلری میں سے ہی ایک پکچر کو سلیکٹ کروں گا اور سلیکٹ کرنے کے بعد اسے ری سائز کر کے دکھاؤں گا۔ تو چلیے، میں یہ والی جو ہے فیس بک کی ایک پکچر ہے، ایف لکھا ہوا ہے جس پر، اسے سلیکٹ کر لیتا ہوں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 20 KB کی یہ پکچر ہے۔ تو اب ہم یہ جو چار اوپر تیر کے نشان بنے ہوئے ہیں ان پر کلک کریں گے، اسے پریس کریں گے اور ادھر ہمارے پاس مختلف قسم کے سائز آ جائیں گے۔ اگر آپ ان میں سے کوئی سلیکٹ کرنا چاہتے ہیں تو اسے سلیکٹ کر سکتے ہیں، اور اگر آپ اپنی مرضی کا سائز لکھنا چاہتے ہیں تو آپ اس کسٹم پر کلک کریں گے، اور اس جگہ پر کلک کرنے کے بعد آپ اپنی مرضی کا جو سائز ہے اسے لکھ سکتے ہیں۔ چلیے میں لکھتا ہوں۔ تو اب لکھنے کے بعد میں اسے اوکے کر دوں گا۔ تو ابھی آپ دیکھیں گے کہ ہماری فوٹو کا سائز جو ہے وہ بڑا ہو جائے گا۔ فرینڈز، آپ اسے تقریباً ایک فوٹو کا سائز جو ہے اسے 10 MB تک بڑھا سکتے ہیں۔ ہو سکتا ہے شاید اس سے بھی زیادہ سائز بڑا ہو جائے، لیکن میں نے 10 MB تک اپنی فوٹو کا سائز جو ہے بڑھایا ہوا ہے، اور اس سے سائز کم بھی کیا جا سکتا ہے بہت ہی آسانی سے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہماری جو فوٹو ہے وہ 108 KB کی ہو گئی ہے۔ پہلے صرف 20 KB کی فوٹو تھی لیکن اب 8 KB کی ہو گئی ہے۔ تو یہ خود بخود ہی گیلری میں سیو ہو جاتی ہے، تو آپ وہاں سے جا کر اسے چیک بھی کر سکتے ہیں، یا پھر ری سائزڈ فوٹوز میں سے آ کر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں جی، یہ جو ابھی ہم نے فوٹو سلیکٹ کی تھی وہ یہ والی ہے۔
इसके अलावा ये प्रीमियर भी है शायद कुछ, तो आप इसे भी बाय करना चाहें तो बाय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो इसे प्लीज़ लाइक करें और हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, क्योंकि बहुत सारी मैं वीडियोस लाता रहूँगा इसी तरह की, फ़ोटो एडिटिंग के बारे में, वीडियो एडिटिंग के बारे में, और भी मुख्तलिफ सी वीडियोज़ मैं अपलोड करता रहूँगा, जिससे आपको यकीनन फ़ायदा होगा।